اور بال منگال کی جانب، بال کو سیف کیا اور یہ خوبصورت اٹیک، اور یہ خوبصورت گول جواد فٹ بال کلب منگال ایک گول کرنے میں کامیاب۔ زبردست میچ، کانٹے دار مقابلہ، جواد فٹ بال کلب منگال اور بابٹا فٹ بال۔ موقع گول کرنے کا خوبصورت موقع، اور یہ خوبصورت گول، خوبصورت گول واپڈا فٹ بال کلب تربیلا۔ ایک ایک گول کرنے میں دونوں ٹیمیں کامیاب۔ کوچینا جواد فٹ بال کلب منگال کی طرف سے، اور یہ خطرہ ہو سکتا ہے، اور یہ خوبصورت گول جواد فٹ بال کلب منگال، اچھا گول، دوسرا گول کرنے میں کامیاب جواد فٹ بال کلب منگال۔ خوبصورت میچ، کانٹے دار مقابلہ، زبردست اچھا مقابلہ، اور ایک خوبصورت گول، خوبصورت گول جواد فٹ بال کلب منگال۔ جواد تربیلا فٹ بال کلب، اچھی کیک ہیڈ، اور یہ خوبصورت گول، خوبصورت گول واپڈا فٹ بال کلب تربیلا۔ 3-2 کا مقابلہ، زبردست میچ، کانٹے دار مقابلہ، جواد فٹ بال کلب منگال اور واپڈا فٹ بال کلب تربیلا۔ اور یہ ہترا بال منگال کی جانب، اور یہ خوبصورت گول، خوبصورت گول جواد فٹ بال کلب منگال کی طرف سے، تیسرا گول۔